एक इंतहाई अजीबो गरीब और एक इंतहाई तशवीशनाक खबर आई है बहावल नगर से। पूरे का पूरा सोशल मीडिया इस वक्त इस खबर और इस खबर से मुतल्लिका वीडियो से भरा हुआ है। एक जानिब पंजाब पुलिस है और दूसरी जानिब पाक फौज के बावर्दी जवान। बहावल नगर के 3 थानों में क्या हुआ, ये वाकया क्या है, थाने के ऊपर फौजियों की तरफ से, फौजी जवानों की तरफ से धावा बोलने का जो पुलिस का इल्जाम है उसमें क्या हकीकत है, इस हवाले से जो इंसिडेंट हुआ है आज, उससे पहले भी एक इंसिडेंट हुआ, इसका बैकलॉग क्या कहता है और इसकी बैक स्टोरी क्या है, मकामी सहाफी क्या कंफर्म कर रहे हैं, मैं सारी की सारी डिटेल्स बड़े न्यूट्रल से अंदाज में आपके सामने रखूंगा। और पुलिस की जो एक्यूजेशन है वो बड़ी खतरनाक है, पुलिस का जो इल्जाम है और जो वीडियोस हैं वो भी अच्छी खासी अलार्मिंग और खतरनाक हैं। ये सारी की सारी चीजें हम डिस्कस कर लेते हैं। कुछ वीडियोस आपके सामने हम ब्लर करके चलवा देंगे क्योंकि इस प्लेटफॉर्म की कुछ लिमिटेशंस हैं जिनकी वजह से कुछ वायलेंस के जो मनाजिर हैं वो नहीं दिखाए जा सकते। और इससे पहले भी बहुत कुछ होता आया, अब भी हो रहा है। ये मामला किस तरह से जाकर रुकेगा, पुलिस के ग्रुप्स जो हैं उनके अंदर इस वक्त बड़ा तसब्जुब है, हाई कमांड के ऊपर अच्छा खासा प्रेशर है। और ये जो इंसिडेंट हुआ है ये अनफॉर्चुनेट है, ईद के दिन होना और ज्यादा अनफॉर्चुनेट है। और इस मामले को बड़े बारीक बीनी से, बड़ी जिम्मेदारी से रिपोर्ट करने की भी जरूरत है। मैं इस हवाले से कुछ एक्सक्लूसिव इनसाइड डिटेल्स भी लेकर आपके सामने आया हूं, लेकिन पहले आपने एक वीडियो देखनी है जिसमें एक पुलिस वाला ये वीडियो बना रहा है और कमेंट्री कर रहा है। बाकी वीडियोस बहुत ज्यादा हैं और तशद्दुद की तस्वीर हैं, पुलिस अफसरान पर बेईमाना किस्म के तशद्दुद की, थाने के अंदर उस तर्ज की तोड़ फोड़ है जो कि आप देखते हैं कि जब कोई मॉब अटैक करता है अनफॉर्चुनेटली, उस तरह का थाने के अंदर के मनाजिर जो हैं वो भी देखे गए। अब यहां पर जो पुलिस की इंटरनल रिपोर्ट है वो भी मेरे पास आई है, लेकिन पहले आप जरा ये पुलिस वाले की कमेंट्री सुने, पुलिस वाला कह क्या रहा है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देखें ये अलमिया है हमारे पाकिस्तान का। हमें दिल करता है हम डूब के मर जाएं। हम पुलिस वाले होके भी हमारा ये हाल है कि एक आर्मी वाले के 2 भाई डाकू हों, पुलिस उनके खिलाफ ऑपरेशन करे और फिर उसके साथ ये हो कि आर्मी 40-50 जने लेके आए, LMGs, तोपें, सब कुछ अपनी मुसल्ला होके आए, राइफल वगैरह लेके आए। इन्होंने हमारे DVR निकाले, सबसे पहले इन्होंने आके बदमाशी की, थाने पे कब्जा किया। ये देखे हमारे अफसरान को हवालात में ले जाके मुल्ज़िमों के सामने मारा, पीटा, तशद्दुद किया। ब्लड देख लें आप, ये देखें सारे हवालात में से मुल्ज़िम, ये देखें कई भाग गए, कईयों को पता नहीं किधर गए, क्या है क्या नहीं है। ये क्या है, ये पाकिस्तान है। अब CM साहिबा कहाँ है, अब देखते हैं CM साहिबा के अंदर कितनी पावर है, देख लेते हैं वो क्या करती है। बातें तो बहुत बनानी आती है लोगों को, अब देखते हैं अवाम क्या करती है। हम भी तो अवाम की हिफाजत के लिए है ना। अब देखते हैं कौन सी मीडिया आगे आती है। जी, आपने ये पुलिस वाले की जो पुकार है ये सुनी। अब नाज़रीन इकराम, 1-2 चीजें हैं जो इस वक्त सोशल मीडिया पे चल रही हैं। इंफॉर्मेशन जो है मेरे पास बड़ी एक्सक्लूसिव है, लेकिन ये बातें करना जरूरी है। लोग इस वक्त सोशल मीडिया पर इसे मकाफाते अमल भी कह रहे हैं। लोग इवन ये भी कह रहे हैं कि वट एवर हैज हैपेंड इन दिस पुलिस स्टेशन और द 3 पुलिस स्टेशंस ऑफ बहावल नगर विद द पुलिस, दिस इज व्हाट द पुलिस हैज बीन डूइंग विद द ऑर्डिनरी सिटीजंस ऑफ द कंट्री। यानी लोग अपना गुस्सा और गम भी दिखा रहे हैं और इस मामले के अंदर लोग वैसे न्यूट्रल नजर आ रहे हैं। ओवरऑल जो मैंने एक सोशल मीडिया का मिजाज देखने की कोशिश की, ये मैं अपनी राय नहीं, जो एक राय सोशल मीडिया पर लोगों की है कि जी पुलिस वालों ने इसी तरह से DVR आते थे, उठाते थे, तोड़फोड़ करते थे। आपके तो थाने के अंदर, दफ्तर के अंदर ये हुआ है, लोगों के घरों के अंदर। इवन हमने देखा कि बहुत सी जगहों के ऊपर चादर चारदीवारी का तकद्दुस भी पामाल हुआ। और जब भी रेड्स होती हैं, इस तरह के रेड्स जो हैं वो पुलिस की तरफ से किए जाते हैं, तोड़फोड़, तशद्दुद, मार कुटाई, बदमाशी, ये एक चीज है। मैं इन पुलिस वालों को एक्यूज नहीं कर रहा और ना ही मैं विक्टिम ब्लेमिंग कर रहा हूं। जो हुआ है वो गलत है और इसकी आला सतह पर शफाफ इंक्वायरी होनी चाहिए। और इससे पहले बहुत से ऐसे इंसिडेंट्स होते हैं जिसमें कोई अफसरान उठ के पुलिस वालों को भी पकड़ लेते हैं। बल्कि इससे भी बड़ा इंसिडेंट तो ये हुआ था, अगर आपको याद हो, अक्टूबर 2020 में IG सिंध का एक मुबैना अगवा हुआ था और कैप्टन सफदर की जो कराची से गिरफ्तारी हुई थी,
تو بلاول بھٹو کے مطالبے کے بعد اس وقت کے جو آرمی چیف تھے جنرل قمر جاوید باجوہ، انہوں نے تحقیقات کا حکم بھی دے دیا تھا کہ یہ ایک بڑا سینسٹیو ایشو تھا اور اس پر ظاہری بات ہے کہ ملٹری نے کہا تھا کہ ہم اس کی تحقیقات کروائیں گے، ہم اس معاملے کی مزید چھان بین کریں گے اور اس میں جو ملوث ہوئے انہیں سزا دیں گے۔ یہ انسیڈنٹ بھی آلریڈی ایک اس طرح کے ہوتے آئے ہیں۔ بہت سی جگہوں کے اوپر کوئی ایک افسر اٹھتا ہے، وہ اختیارات کا ناجائز استعمال کر لیتا ہے اور پھر اس کے خلاف محکمانہ کارروائی تو ہو جاتی ہے۔ اب یہ انسیڈنٹ جو ہے اس کی اب آپ نے بیک سٹوری سمجھنی ہے۔ ہوا یہ کہ آج کے انسیڈنٹ سے پہلے کچھ دن پہلے ایک ریڈ ہوئی ہے۔ وہ ریڈ ہوتی ہے ایک شخص کے خلاف جس پہ چوری ڈکیتی کے مقدمات ہیں مبینہ طور پر، اور اس کے گھر پر جب ریڈ ہوتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ اس شخص کا بھائی یا رشتہ دار جو ہے، اور وہ گھر ایک فوجی افسر کا تھا۔ تو وہاں پر جو ریڈ کرنے جاتے ہیں انہیں وہاں پر بٹھا لیا جاتا ہے، انہیں وہاں پر مارا جاتا ہے۔ ایس ایچ او صاحب بھی غالباً وہاں پر پہنچے اور اس کے بعد میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ بھی بتایا گیا کہ انہیں بھی وہاں پر بٹھا لیا گیا اور زد و کوب کیا گیا۔ اب ایون میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس کے اوپر ایک دن پہلے کا بہاول نگر کی جو پولیس ہے اس کا موقف بھی تھا، اور اس وقت بتایا یہ گیا تھا کہ پولیس ملازم نے فرار ہونے والے شخص کا تعاقب کرتے ہوئے اسے پکڑنے کی کوشش کی کہ ملزم رفاقت نے گھر کے قریب پہنچ کر اپنے بھائیوں کو بلا لیا اور پولیس ملازم کے ساتھ مزاحمت کرتے ہوئے ملازم کو گھسیٹ کر گھر لے گئے اور پولیس ملازم کو ڈنڈا مار کر اس کا سر بھی پھاڑ دیا۔ لیکن انٹرسٹنگلی ہوا یہ، اور اس میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ ملزم کون تھا، یہ بہاول نگر پولیس نہیں بتا رہی، اور اگر یہ ملزم تھا تو پھر سوال یہ بھی بنتا ہے کہ ایس ایچ او معطل کیوں ہوا، 3 کانسٹیبل جو ہیں ان کے اوپر 155C کا مقدمہ کیوں درج کیا گیا اور وہ گرفتار کیوں ہوئے۔ یعنی ہوا یہ کہ پولیس کے جو ملازم ہیں وہ گرفتار ہو گئے اس چھاپے کے بعد۔ اب یہ چھاپا غلط تھا، صحیح تھا، جو بھی تھا، چلیں وہ گرفتار ہو گئے، ان کے اوپر 155C کا مقدمہ درج ہو گیا، اور اس سب کے اندر ہوا یہ ہے کہ وہ لوگ جو حوالات میں بند ہوئے پولیس والے، چھاپا مارنے کی جن لوگوں نے جسارت کی، جن لوگوں نے یہ قصور کیا چھاپا مارنے والا، آج ان کے ساتھ ایک انسیڈنٹ ہو گیا۔ اب اس حوالے سے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو انفارمیشن رپورٹ آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ آج بوقت 1:15 7 سے 8 ڈبل کیبن ڈالے، یہ پولیس رپورٹ ہے جو میں ایز اٹ از آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ 7 سے 8 ڈبل کیبن ڈالے جو کہ پاک آرمی کے ہیں اور جن میں پاک آرمی کے 35 سے 40 جوان بامسلح سوار تھے، تھانہ سٹی اے ڈویژن بہاول نگر میں داخل ہوئے اور محرر تھانہ سے حوالات کی چابیاں چھین کر حوالات میں داخل ہو گئے۔ تھانے کے محرر کو دیگر سٹاف کے منع کرنے پر مزید مشتعل ہو گئے اور توڑ پھوڑ شروع کر دی، اور حوالات میں مقید پولیس ملزمان، یعنی وہ پولیس کے ملزمان جو آلریڈی لاک اپ میں تھے، گرفتار تھے، پولیس ملزمان رضوان عباس سب انسپیکٹر، محمد نعیم ASI، محمد اقبال 124/C اور علی رضا 127/C جو کہ مقدمہ نمبر 81/24 مورخہ 10 اپریل 2024 بجرم 155C اور 342 تھانہ مدرسہ موجود تھے پر تشدد کرنا شروع کر دیا۔ یعنی کہ یہ جو لوگ آئے انہوں نے تھانے کا کنٹرول سنبھالا، انہوں نے آ کر جو پولیس کے ملازمین آلریڈی انڈر کسٹڈی ہیں، جو گرفتار ہو چکے ہیں، اس چھاپے کی وجہ سے جو مارا، اسی کی پاداش میں غالباً گرفتاری پر غصہ اترا نہیں ہوگا، تو ان کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور رائفل کے بٹوں اور ڈنڈوں کے ساتھ مقید پولیس کے جو ملازمین ہیں ان پر شدید تشدد کیا گیا، جبکہ تھانہ سٹی اے ڈویژن بہاول نگر کے SHO محرر سنتری اور دیگر عملے کو بھی تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ یعنی not just the people who were in the lock up، باقی جو وہاں پر پولیس کا عملہ موجود تھا اسے بھی تشدد کا نشانہ بنایا گیا، اور سنتری سے رائفل سرکاری سے ایمونیشن بھی چھین کر ساتھ لے گئے۔ اس کے بعد تھانے اور حوالات میں لگے CCTV کیمرہ جات کی توڑ پھوڑ کی اور تاریں اتار کر DVR اپنے ساتھ لے گئے۔ اس کے بعد آرمی کی ایک ٹیم DHQ اسپتال بہاول نگر میں قائم پولیس خدمت سینٹر پہنچی اور وہاں موجود ملازمان پر تشدد کیا اور ڈیوٹی پر مامور ڈاکٹر ساجد کو ساتھ لے گئے۔ وقوعے کے فوری بعد جناب DPO صاحب بہاول نگر ہمراہ جناب ڈپٹی کمشنر بہاول نگر موقع پر پہنچے اور حالات کا جائزہ لینے کے بعد زخمی ملازمان کو بذریعہ ریسکیو 1122 ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال بھجوایا۔ مزید سرویلنس جاری ہے۔ اچھا، اب اس سب کے اندر ہسپتال کے اندر بھی ایک انسیڈنٹ پیش آیا اور پولیس والے وہاں پر بھی بوکھلائے ہوئے ویڈیوز کے اندر نظر آ رہے ہیں۔ اس میں جو اینی شاہدین ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ جی اسپتال پر مکمل طور پر قبضہ تھا، کسی کو اندر نہیں جانے دیا جا رہا تھا، اور پولیس کے 7-8 ملازمین کو ہسپتال کے مین گیٹ کے سامنے لوگوں کے سامنے دھوپ میں کان بھی پکڑوائے گئے۔ اب اس سب کے اندر ظاہری بات ہے پولیس نے یہ جسارت تو کر دی، اور پولیس نے جو چھاپا مارا، پولیس کا یہ چھاپا صحیح تھا غلط تھا یہ تو تحقیقات کے اندر پتہ چلے گا، اور ان لوگوں کو اگر اریسٹ کیا گیا تھا جنہوں نے چھاپا مارا تھا گھر پہ،
تو وہ بھی بات ظاہری بات ہے کچھ نہ کچھ تو ہوگا جو ڈی پی او صاحب نے یہ سب کیا. اب اس سب کے اندر مقامی صحافیوں سے جب ہماری بات ہوئی تو وہ یہی بتا رہے ہیں کہ بہاول نگر پولیس نے چھاپا پمپ چوری کے مقدمے میں مارا, ملزمان کو مدعی نے نامزد کیا, یعنی کہ جس بندے کا چوری ہوئی اس نے نامزد کیا جس پر پولیس نے چھاپا مارا, اور پھر جو کچھ ہوا پولیس کے ساتھ وہ اب ساری کی ساری قوم جو ہے وہ تو دیکھ چکی ہے. اب یہ جو انسیڈنٹ ہے یہ اچھا خاصا کافی سینسٹیو ایشو ہے اور ظاہری بات ہے اس کے اوپر تحقیقات بھی ہونی چاہیے. اس وقت پولیس کے مختلف گروپس کے اندر جو مجھے چیزیں موصول